إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم حاضرين جمع اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایسے عظیم دین سے نوازا جس دین میں اخلاق کا بڑا مقام ہے، جس دین کے بنیادی اصولوں میں سے، بلکہ جس دین کی ابتدائی تعلیمات میں سے ایک تعلیم رشتوں کو جوڑنے کی ہے۔ گزشتہ خطبہ جمعہ میں آپ لوگوں کے سامنے یہ بیان ہوا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک باپ پر بیٹی کے کیا حقوق فرض کیے ہیں، بیٹی کس طریقے سے اسلام میں معزز ہے، اس کا مقام کیسا ہے، اس کے حقوق کیا ہیں، اس کی تربیت کے بارے میں اسلام نے کیا تربیت دی ہے۔ میرے محترم بھائیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، حدیث کے راوی حضرت ابو رمثا رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ حدیث کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب الادب المفرد میں بیان فرمایا ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی بخاری شریف کے سوا بھی اور بھی کتابیں ہیں، ان میں سے ایک کتاب ہے الادب المفرد، اس میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو بیان کیا ہے کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے کہا، من احق الناس بحسن صحبتی یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار تمہاری ماں ہے۔ آدمی نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پھر کون ہے؟ آپ نے فرمایا، پھر تمہاری ماں ہے۔ اس آدمی نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پھر کس کا حق بنتا ہے؟ آپ نے فرمایا، پھر تمہاری ماں کا حق بنتا ہے۔ اس آدمی نے جب چوتھی مرتبہ پوچھا تو آپ نے فرمایا، تمہارے باپ کا، اور بعض روایات کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر تمہاری بہن کا، پھر تمہارے بھائی کا، پھر اس کے بعد اس کا جو رشتے میں تم سے سب سے زیادہ قریب ہو۔ تو میرے محترم بھائیو، اس حدیث شریف میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں اور باپ کے حق کے بعد سب سے بڑا حق بہن کا قرار دیا ہے۔ بہن اسلام کے اندر بڑا اونچا درجہ اور اونچا حق اور اونچا مرتبہ رکھتی ہے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کے اندر بعض مقامات پر جب آدمی کا انتقال ہو جائے، اس کی اولاد نہ ہو،
تو بہن کو اللہ تبارک و تعالی نے بھائی کا آدھا مال وراثت میں دینے کا حکم دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک کے اندر فرماتا ہے وَيَسْتَفْتُونَكَ قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِي الْكَلَالَةِ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے لوگ کلالہ کے مسئلے میں فتویٰ پوچھتے ہیں، یعنی کسی آدمی کا انتقال ہو جائے، اس کا لڑکا نہیں ہے، اس کی لڑکی نہیں ہے، کون اس کا مالک بنے گا، اس سلسلے میں آپ سے پوچھتے ہیں، آپ فرما دیجئے ان امرؤ ہلك وليس له ولد وله اخت فلها نصف ما ترك، اگر کسی کا انتقال ہو جائے، اس کی اولاد نہیں ہے، لڑکا بھی نہیں ہے، لڑکی بھی نہیں ہے، تو ایسی صورت میں اس آدمی کے آدھے مال کی وارث اس کی بہن بنتی ہے۔ آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اگر کسی حالت میں بہن کو بھائی کا آدھا مال وراثت میں مل سکتا ہے تو اسلام میں بہن کا مقام کتنا اونچا ہوگا۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اگر کسی عورت کا انتقال ہو جائے، اس کی اولاد نہیں ہے، تو ایسی صورت میں اس عورت کے آدھے مال کا وارث اس کا بھائی بنے گا۔ تو یہ مقام ہے، یہ مرتبہ ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے بہنوں کو عطا فرمایا ہے۔ اسی لیے شریعت اسلامیہ میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہنوں کے ساتھ حسن سلوک پر بڑا زور دیا ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان له ثلاث بنات او ثلاث اخوات، جس آدمی کی تین بیٹیاں ہیں یا تین بہنیں ہیں، او ابنتان او اختان، یا جس کی دو بیٹیاں ہیں یا دو بہنیں ہیں، فاحسن صحبتهن واتق الله فيهن فله الجنه، اور وہ اپنی بہنوں کے بارے میں اللہ سے ڈرتا رہے، ان کے ساتھ حسن سلوک کرے، تو اللہ تبارک و تعالی اسے جنت سے نوازے گا۔ کتنا مقام ہے، کتنا مرتبہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا۔ بالکل، اگر آدمی جس طریقے سے اپنی بیٹی کی پرورش کر کے جنت کا حقدار بن سکتا ہے، اسی طریقے سے کوئی بھائی اپنے بہنوں کی پرورش کر کے جنت کا حقدار بن سکتا ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان الفاظ پر غور کیجئے، آپ نے فرمایا فاحسن صحبتهن، ان کی حسن صحبت کرے، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرے، اچھا برتاؤ کرے، اس میں ساری چیزیں داخل ہو جاتی ہیں۔ آپ جیسے چاہتے ہیں کہ خوش رہیں، اپنے بہن کو خوش رکھیں، بہن کے ساتھ ہنسی مذاق بھی کر لیں، ان کے ساتھ اٹھیں بیٹھیں، جہاں پر جاتے ہیں پردے کے انتظام کے ساتھ انہیں لے جائیں، ان کی دل جوئی کریں، ضرورتیں پوری کریں، یہ ساری چیزیں حسن صحبت میں داخل ہوتی ہیں۔ جس طریقے سے آپ اپنے آپ کو جہنم سے بچانے کی فکر کرتے ہیں، اپنے بہنوں کو بھی جہنم سے بچانے کی فکر کریں، تعلیم و تربیت کا انتظام کریں، یہ ساری چیزیں حسن صحبت کے اندر داخل ہوتی ہیں، کوئی بھی بھلائی کا کام اس سے خارج نہیں ہوتا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس کی دو بیٹیاں ہیں یا دو بہنیں ہیں، جس کی تین بیٹیاں ہیں یا تین بہنیں ہیں، اور وہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، ان کے ساتھ معاملہ کرنے میں اللہ کا خوف رکھتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اسے جنت سے نوازتا ہے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من انفق ابنتین او اختین، جو آدمی اپنی دو بیٹیوں پر خرچ کرتا ہے، ان کے خرچ کو برداشت کرتا ہے، یا اپنی دو بہنوں کا خرچ برداشت کرتا ہے، او ذوات قرابہ، یا بہنوں کے علاوہ کسی بھی رشتہ دار لڑکی کے خرچ کو برداشت کرتا ہے، بھانجی ہے، بھتیجی ہے، خالہ ہے، پھوپی ہے، کسی کے بھی خرچ کو برداشت کرتا ہے، یحتسب النفقۃ علیہما حتی یقیما، اور جب خرچ کرتا ہے تو خرچ کر کے اپنے نفقے کو جتاتا نہیں ہے، بلکہ جو کچھ بھی خرچ کرتا ہے اس کے ثواب کی امید اللہ سے رکھتا ہے، اور اس وقت تک خرچ کرتا ہے یہاں تک کہ یہ خود کفیل بن جائیں، ان کی شادیاں ہو جائیں، یا ان کا خود کا کوئی انتظام ہو جائے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں
میں اور وہ قیامت کے دن اس طریقے سے رہیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں انگلیوں کو ملا کر بتلایا. میرے محترم بھائیو, عورت فطری طور پر کمزور ہوتی ہے, کسی کے سہارے کی محتاج ہوتی ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی کو سہارا بننے کی ترغیب دی, باپ کو سہارا بننے کا حکم دیا, کبھی شوہر کو سہارا بننے کا حکم دیا. کیونکہ عورت اپنے معاملات خود بخود پورے نہیں کر سکتی, اسی لیے اس کی ترغیب دی گئی, اس پر ابھارا گیا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جنت کی بشارت دی, کبھی فرمایا کہ وہ جہنم سے آڑ بنیں گے, کبھی فرمایا کہ قیامت کے دن عورت کی پرورش کرنے والا, بچی کی پرورش کرنے والا, بہن کی پرورش کرنے والا میرے ساتھ جو ہے قیامت کے دن جنت میں ہوگا. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روایت میں فرمایا, ان کی پرورش کرے یہاں تک کہ اس کی وفات ہو جائے یا ان بچیوں کی وفات ہو جائے تو وہ قیامت کے دن میرے ساتھ ہوگا. دوسری روایت میں فرمایا کہ جہنم سے وہ بچیاں اس کے لیے آڑ بنیں گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تربیت کا اثر تھا کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اپنی خود کی مصلحتوں پر اپنے بہنوں کی مصلحتوں کو ترجیح دیتے تھے, اپنے آپ کا نقصان کرتے تھے لیکن اپنے بہنوں کو فائدہ پہنچانا چاہتے تھے. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نکاح کیا تو ایک بیوہ عورت سے نکاح کیا جس کی عمر زیادہ تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک غزوے میں نکلے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, جابر تم نے نکاح کر لیا ہے کہاں؟ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے شادی کر لی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابکرن ام سیبا, کسی کنواری لڑکی سے نکاح کیے ہو یا کسی متعلقہ اور بیوہ سے کیے ہو؟ کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نے ایک بیوہ عورت سے نکاح کیا ہے, ایک متعلقہ عورت سے نکاح کیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, هل لا بکرن تلاعبک وتلاعبها, کسی کنواری لڑکی سے نکاح کیے ہوتے تو وہ تمہارے ساتھ ہنستی, تم اس کے ساتھ ہنستے, کیونکہ جوانی کی عمر ہے. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ جن کی تربیت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی, کتنی بڑی قربانی کو بیان کرتے ہیں. فرماتے ہیں, تو افی والدی او استشہد, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے والد کا انتقال ہو گیا یا غزوے میں انہوں نے شہادت پا دی. کیونکہ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے والد کا جو ہے غزوے میں انتقال ہو گیا تھا. ولی یا اخوات صغار, لیکن میری چھوٹی چھوٹی بہنیں ہیں, باپ کا انتقال ہو چکا ہے, میں نے مناسب نہیں سمجھا کہ انہی کی عمر کی کسی لڑکی سے نکاح کر لوں, آ کے ساتھ وہ ان کے ساتھ گھل مل جائے, ان کی تربیت نہ کر سکے. اسی لیے میں نے عمر رسیدہ سے نکاح کیا تاکہ وہ ان کی تربیت کر سکے, ان کی دیکھ بھال کر سکے, انہیں ادب سکھا سکے. یہ قربانی ہے بھائی کی جو اپنے بہن کے لیے اس نے پیش کیا. شادی کسی کنواری سے نہیں کی بلکہ ایک بیوہ سے کیا جو عمر رسیدہ ہو تاکہ بہنوں کی خدمت کر سکے, بہنوں کی تربیت کر سکے. میرے محترم بھائیو, یہ ہمارے اسلاف ہیں, یہ صحابہ ہیں جن کی طرف ہم اپنے آپ کو منسوب کرتے ہوئے فخر محسوس کرتے ہیں. لیکن کہاں ہے وہ بھائی جو اپنے بہنوں کے لیے ایسی عظیم قربانیاں دے سکتے ہوں؟ اتنا ہی نہیں بلکہ بہن کو جب کوئی بھائی شادی کر کے دے دیتا تھا تو وہ یہ نہیں سمجھتا تھا کہ اس گھر سے اس کا تعلق مکمل طور پر ختم ہو چکا ہے, جیسا کہ آج کل ہمارے معاشروں میں ہے. ہم سوچتے ہیں کہ لڑکی کی ہم نے شادی کر دی, آج سے اس کی کوئی ذمہ داری ہم پر نہیں ہے, یہ ہمارے لیے بالکل پرائے کی طرح ہے. نہیں میرے محترم بھائیو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بھیجے ہوئے دین کے اندر ولی کا جو مقام بتلایا کہ لڑکی کا ولی ہونا چاہیے, ولی کی اجازت کے بغیر نکاح نہیں ہو سکتا, ولایت شرط ہے, ولی کا ہونا ضروری ہے. ولی رکھا کس لیے گیا ہے؟ تاکہ نکاح کی ذمہ داری کو سنبھالے, نکاح کے بعد ہونے والی اگر کوئی پریشانی ہے تو اس پریشانی کا سامنا کرے, کسی طریقے سے اگر لڑکا لڑکی کے اندر بن نہ پڑے, میاں بیوی کے درمیان جدائی ہو جائے تو یہ شادی شدہ لڑکی
بغیر کسی سہارے کے نہ رہے اپنے ولی کی طرف واپس آئے تاکہ وہ اس کی دیکھ بھال کر سکے. اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ولی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ لڑکی کی اجازت کے بغیر جس کے ساتھ چاہے اسے باندھ دیا جائے اس کے بعد اسے بھول دیا جائے, تو اللہ کی قسم یہ اسلامی تعلیمات نہیں ہیں. بلکہ اسلامی تعلیمات یہ ہیں کہ لڑکی کی اجازت کے ساتھ اس کی شادی کی جائے, شادی کے بعد بھی اس رشتے کو نبھانے کی اسے ترغیب دی جائے, ایسے موقع نہ پیدا کیے جائیں, ایسی ہوا نہ دی جائے کہ میاں بیوی کا تعلق کسی طریقے سے ٹوٹ کر لڑکی گھر واپس آ جائے. ہاں اگر کسی وجہ سے واپس آ بھی جائے تو اسلام نے یہ ترغیب دی ہے کہ باپ اپنی متعلقہ بیٹی پر خرچ کرے, اس کی عزت کرے, اس کا اکرام کرے, اس کی دل جوئی کرے, اس کے ساتھ حسن سلوک کرے. باپ نہیں ہے تو یہ ذمہ داری بھائی نبھائے, اپنی متعلقہ بہن کو اپنے گھر کا ایک حصہ سمجھے, اسے بالکل اجنبی کی طرح نہ چھوڑ دے. حضرت معقل بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بہن کا نکاح ایک آدمی کے ساتھ کیا. فرماتے ہیں کہ کچھ دنوں کے بعد بہن بہنوی کے درمیان طلاق ہو گئی, طلاق کی عدت گزر گئی, بہن گھر واپس آئی, میرے بہنوی کو ندامت اور شرمندگی ہوئی. اس کے بعد آ کر پھر سے انہوں نے نکاح کا پیغام دیا, لیکن بھائی کی غیرت دیکھیے. فرماتے ہیں میں نے اپنے بہنوی سے کہا اللہ کی قسم میں اپنی بہن کا نکاح دوبارہ تمہارے ساتھ کبھی بھی نہیں کر سکتا, میں نے اپنی بہن کو تمہارے لیے بچھا دیا, اس کے ساتھ میں نے تمہارا نکاح کیا, تمہاری تکریم کی, تمہاری عزت کی, اور نتیجے میں تم نے اسے طلاق دے کر ذلیل کر دیا, میں کبھی بھی تمہارا نکاح اس کے ساتھ نہیں کر سکتا, میں اس کی پرورش کروں گا. اللہ تبارک و تعالی نے آیات نازل فرمائی, کہا فلا تعضلوهن, تمہیں یہ حق نہیں بنتا کہ اگر عورت اپنے شوہر سے دوبارہ نکاح کرنا چاہے تو روک سکو. قرآن کی آیت نازل ہوئی, دوڑے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے, کہا الان افعل یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, رب کا حکم ہے تو میں نہیں ٹال سکتا, میں اپنے بہن کا نکاح اپنے بہنوی کے ساتھ کرنے کے لیے تیار ہوں. کتنا بڑا عبرت کا مقام ہے ان لوگوں کے لیے جو غور کریں, کیونکہ ازدواجی زندگی میں, شادی کی زندگی میں عام طور پر اختلافات ہو جاتے ہیں. بہن گھر آئے, آدمی چاہیے کہ معاملات کو بنانے کی کوشش کرے, رشتے کو نبھانے کی کوشش کرے, بہن کو سمجھا کر اس کے شوہر کے گھر بھیجنے کی کوشش کرے, لیکن معاملہ جب ناممکن ہو جائے, کسی بھی طریقے سے طلاق ہو جائے, تو متعلقہ بہن کا آدمی سہارا بنے, اس پر خرچ کرے, اس کے بچوں کو اپنے بچوں کی طرح دیکھے. اللہ کی قسم کتنی ایسی بہنیں ہیں جن کے شوہروں کا انتقال ہو گیا, اس کے بعد ان کا کوئی پرسان حال نہیں, کوئی انہیں پوچھنے والا نہیں. آدمی ٹھاٹ باٹ کی زندگی بسر کرتا ہے, لیکن اپنے بہن اور اپنے بہن کے یتیم بچوں کی طرف نظر کرم بھی اٹھا کر نہیں دیکھتا. اللہ کی قسم یہ ظلم ہے. اللہ تبارک و تعالی اس ظلم کے بارے میں قیامت کے دن پوچھے گا. آپ کو معلوم ہے اگر کوئی بھائی اپنے بہن کے یتیم بچوں کی طرف نظر کرم سے دیکھتا ہے, معمولی سا ہدیہ اور تحفہ انہیں پیش کرتا ہے, تو بہن کے دل میں کتنی بڑی خوشی ہوتی ہے آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے. اسلام ان تمام مشاعر کا خیال رکھتا ہے. یہی تو وجہ تھی کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی حالت میں حسن اور حسین کو اپنے کندھوں پر اٹھاتے تھے, کیونکہ بیٹی کے بچوں کے ساتھ باپ جو سلوک کرتا ہے اس سے بیٹی کو خوشی ہوتی ہے. اسی طریقے سے بھائی اپنے بھانجوں اور بھانجیوں کے ساتھ جو سلوک کرتا ہے بہن کو اس سے خوشی ہوتی ہے, اور بہن یہ آپ کا قریبی رشتہ ہے, یہ آپ کا خونی رشتہ ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کے بعد بھائی سے پہلے بہن کے حق کو بیان فرمایا, فرمایا کہ تمہاری ماں کے بعد تمہارے باپ کا حق ہے, تمہارے باپ کے بعد تمہارے بہن کا حق ہے, تمہاری بہن کے بعد تمہارے بھائی کا حق ہے, پھر جو رشتے میں جتنا قریب ہے وہ آپ کی حسن صحبت کا اتنا زیادہ جو ہے مستحق بنتا ہے. میرے محترم بھائیو, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی ایک بہن تھی. آپ کی بہن سگی بہن نہیں تھی, آمینہ اور عبداللہ کی بیٹی نہیں تھی, لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
بادیہ بنی سعد، بنی سعد کے بادیے میں حلیمہ سعدیہ کے گھر میں آپ نے دودھ پیا تھا، حلیمہ سعدیہ کی بیٹی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہن تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی بہن کے ساتھ کیا سلوک تھا، اس سلوک کو حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ نے بیان فرمایا ہے، فرماتے ہیں حنین کی جنگ ہوئی، قبیلہ حوازن پر مسلمانوں نے حلہ بولا، اس کے بعد قبیلہ حوازن شکست کھا گئے، ان کو قیدی بنا کر لایا گیا، جن کو قیدی بنا کر لایا گیا تھا ان میں سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک رضائی بہن بھی تھی، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک رضائی بہن بھی تھی جن کا نام شیمہ تھا، جب انہیں پکڑ کر لایا جا رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ میں تمہارے نبی کی بہن ہوں، بہرحال جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئیں تو انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کی بہن ہوں، عمر ہو چکی تھی، کیونکہ یہ اس وقت کا واقعہ ہے جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 60 سال کی تھی، اور شیمہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کچھ زیادہ عمر کی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تم میری بہن ہو تو کوئی علامت بھی ہوگی، کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میری پشت پر، میری پیٹ پہ آپ کے دانت کے نشان ہیں جو بچپن میں آپ نے کھیلتے کھیلتے میرے پیٹ پر لگائے تھے جب میں آپ کو اپنے باہوں میں لیے ہوئی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کا بچپن یاد آ گیا، کیونکہ یہ وہی شیمہ ہے جو دھوپ سخت ہوتی تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گود میں اٹھا لیتی تھی، یہ وہی بہن ہے جو کبھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے چھپ جاتی تھی، آپ انہیں تلاش کرتے تھے، یہ وہی بہن تھی جو کبھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی سائے دار درخت میں لے کر یہ اشعار کہا کرتی تھیں، رب نبقی لنا محمدا، اے اللہ اے ہمارے رب محمد کو ہمارے لیے باقی رکھ یہاں تک کہ ہم آپ کو جوانی کی حالت میں دیکھیں، اے اللہ محمد کو عزت عطا فرما، ایسی عزت عطا فرما کہ وہ عزت ہمیشہ کے لیے باقی رہے، اللہ رب العالمین نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہن کی اس دعا کو گویا قبول فرما لیا تھا، شیمہ جب آئیں آپ نے نشان دیکھ کر اپنی بہن کو پہچان لیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر بچھا دی، آنکھوں میں آنسو آ گئے، فرمایا کہ یہاں پر بیٹھو، جب بیٹھ گئیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہن اگر تم میرے ساتھ رہنا چاہتی ہو تو سنو عزت کے ساتھ محبت کے ساتھ میں تمہیں اپنے ساتھ رکھنے کے لیے تیار ہوں، اے بھائی جو کہ حقیقی بھائی نہیں رضائی بھائی ہے، اپنی بہن کے ساتھ ان کا سلوک دیکھیے اور اپنے سلوک کو سنواریے، یہ اسوہ ہے، یہ نمونہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے، فرمایا کہ بہن اگر میرے ساتھ رہنا چاہتی ہو تو عزت کے ساتھ رہو گی، محبت کے ساتھ رہو گی، ہاں اگر تم اپنے گھر واپس جانا چاہتی ہو تو میں تمہیں جو چاہیے دے کر بھیجنے کے لیے تیار ہوں، شیمہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اپنے گھر واپس جانا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 غلام عطا فرمائے، ایک لونڈی دی، بہت سارا مال دیا، فرمایا کہ عزت کے ساتھ تم جا سکتی ہو، آپ کا قافلہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں پر دودھ پیا تھا وہ قبیلہ سارے کا سارا قیدی بن کر آیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی خالائیں بھی تھیں اور دوسرے بھی تھے، سب نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی، مسلمان ہو چکے تھے، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس حالت کو ہم پہنچ چکے ہیں وہ آپ پر مخفی نہیں ہے، ہم پر رحم فرمائیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں تمہارا مال چاہیے یا عورت اور بچے چاہیے، قبیلہ بنی سعد نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم اپنے بچوں اور عورتوں کو لے جانا چاہتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سنو جو محمد کا ہے
جو محمد کے خاندان کا ہے محمد خوشی خوشی تمہیں دے دیتا ہے، لیکن جو مسلمانوں میں تقسیم ہو چکا ہے میں ان سے لے نہیں سکتا۔ اسی لیے میں تم سے کہتا ہوں کہ جب میں نماز پڑھ لوں، نماز کے بعد تم لوگ کھڑے ہو جاؤ، کھڑے ہو کر مسلمانوں میں اعلان کرو، کہو کہ ہم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسلمانوں کے سامنے سفارشی بنا کر مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمارے بچے اور ہماری عورتیں ہمیں واپس کر دی جائیں، تو میں اٹھ کر کہوں گا کہ میں میرے ذمے کے جو ہیں دے دیتا ہوں، تو مسلمان بھی تمہیں اس طریقے سے اپنے بچے اور تمہارے بچے اور عورتیں دے دیں گے۔ نماز ہوئی، بنی سعد جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ پیا تھا، اٹھ کر کھڑے ہوتے ہیں، کہتے ہیں اے مسلمانوں، ہم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سفارشی بناتے ہیں اور تم سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جو ہمارے بچے اور عورتیں مسلمانوں میں تقسیم ہو چکے ہیں ہمیں واپس کر دیے جائیں۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد فرماتے ہیں جو محمد کے تھے اور محمد کے خاندان کے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے واپس کر دیے ہیں۔ انصار اٹھتے ہیں، کہتے ہیں جو ہمارے تھے وہ سب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں۔ مہاجرین اٹھتے ہیں، کہتے ہیں جو ہمارے تھے وہ سب کے سب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں۔ اس طریقے سے آپ کے اس رضائی بہن کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی نے اس پورے خاندان کے جو قیدی تھے ان کو واپس کرا دیا۔ میرے محترم بھائیو، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا، آپ کی وفات کے بعد قبیلہ حوازن، اور قبیلہ حوازن میں سے بہت سارے لوگ مرتد ہو گئے۔ جب فتنہ عام ہوا بہت سارے لوگوں نے اسلام سے پھر جانے کا اعلان کیا، تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بہن شیمہ بنت حارث رضی اللہ تعالی عنہا، جو بڑی عبادت گزار نیک تہجد پڑھنے والی صحابیاں ہیں، لوگوں کے درمیان کھڑے ہو کر اللہ کا خوف دلا کر ان لوگوں کو پھر سے اسلام کی طرف مائل کرنے میں کامیاب ہو گئیں۔ اس طریقے سے یہ لوگ دوبارہ گمراہی کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس رضائی بہن کے بدولت اسلام کی طرف واپس آ گئے۔ یہ اخلاق ہیں صحابہ کے، کوئی اپنے نفس کی قربانی دیتا، کوئی کسی باقرہ کو چھوڑ کر کسی متعلقہ سے نکاح کرتا تھا تاکہ بہنوں کی جو ہے تربیت ہو سکے، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رضائی بہن کے لیے جو کچھ کیا وہ آپ کے سامنے بیان کیا گیا۔ ہم میں سے ہر ایک کی بہن ہوگی، میرے محترم بھائیوں، ہم کو اپنے بہنوں کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے؟ اگر ہم اپنے ملکوں سے اتنے دور رہ کر ایک مہینے میں اگر ایک مرتبہ بھی اپنی بہن سے بات نہیں کرتے، ٹیلی فون نہیں کرتے، تو یہ بہن کے ساتھ حسن سلوک نہیں ہے، یہ قطع رحمی ہے، یہ رحم کو توڑنے کے موافق ہے۔ یہ رشتے اللہ تبارک و تعالی نے عطا فرمائے ہیں۔ آدمی دوست بنا سکتا ہے، جس سے چاہے نکاح کر سکتا ہے، لیکن بہنیں اللہ کی طرف سے دی ہوئی معدودہ چیزیں ہیں، اس کے اندر اضافہ نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ، ان کی بہن نے ان کو پالا، ان کی پرورش کی، بہت ہی زیادہ نیک تھیں، فرمایا کرتے تھے یہ میری ماں کے بعد میری دوسری ماں ہے۔ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی بہن کو ماں کہتے تھے، ماں کا درجہ دیا کرتے تھے۔ بہن چھوٹی ہے، اس کے ساتھ رحم و کرم کا سلوک کیجئے، اس کی حاجتوں کو پوری کرنے کی کوشش کیجئے۔ کتنا بد نصیب ہے وہ بھائی جسے اس کی بہن کسی حاجت کے لیے بلائے، کسی ضرورت کے لیے بلائے اور وہ اسے وقت نہ دے سکے۔ میرے محترم بھائیو، اسلام تعلق کا مذہب ہے، ایک دوسرے کو جوڑتا ہے۔ جو رشتے جتنے قریب ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک، ان رشتوں کا جوڑنا اتنا ہی زیادہ معزز اور پیارا ہوتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے رشتہ داریوں کو سمجھ سکیں۔ اللہ رب العالمین تمام کی بہنوں کے احوال کو درست فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مسلمان بہنوں کی حفاظت فرمائے، ان کے عزتوں کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔